إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب قبل احترام حاضرين الجمعة سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم تمام پر اپنی نعمتیں مکمل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں و برکتوں کے حصول کا بڑا بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین ابو داؤد کی روایت ہے ابو داؤد رحمہ اللہ نے اپنی کتاب السنن میں باب فی لزوم السنہ اس عنوان کے تحت مقدام ابن معدی قریب رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک روایت نقل کی ہے کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا انی اوتیت الکتاب ومثله معه کہ دیکھو مجھے اللہ نے قرآن عطا کیا ہے قرآن مجھے دی گئی ہے اور قرآن جیسی ایک اور چیز اللہ نے اس کے ساتھ مجھے عطا کی ہے معزز حاضرین اس حدیث کے اس پہلے ٹکڑے میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات واضح کر دی کہ مسلمانوں کو جس طریقے سے قرآن پر ایمان لانا ضروری ہے
قرآن سے انہیں دلیلیں لینی چاہیے. وہیں پر قرآن جیسی ایک اور چیز ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی محمد الرسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا کی ہے, اور وہ ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے فرامین. جس طریقے سے ایک مسلمان قرآن کی تعظیم کرتا ہے, قرآن کا احترام کرتا ہے, بالکل اسی طریقے سے اسے قرآن کی تعظیم کے ساتھ ساتھ اللہ کے نبی کی احادیث کی تعظیم اور اللہ کے نبی کی احادیث کا احترام کرنا چاہیے. تعظیم و احترام کا تعلق انسان کے اپنے دل سے ہوتا ہے, جس کے اثرات اس کی زبان پر, اس کی صبح و شام پر اور اس کے اعمال و اقوال پہ ظاہر ہوتے ہیں. انما الاعمال بالنیات, تمام کے تمام اعمال ان کا دار و مدار نیتوں پر رکھا گیا ہے. جیسی نیتیں ہوں گی ویسے اعمال ہوں گے. ایسے نہیں ہو سکتا کہ نیتیں کچھ اور ہوں عمل کچھ اور ہو. عام طور پر ایک انسان کی عادت ہے, وہ کچھ کہتا ہے, کچھ کرتا ہے, کچھ سنتا ہے, کچھ بولتا ہے, تو اس کی اپنی نیت کا اس میں بڑا دخل ہوتا ہے. اور دلوں کی نیتیں کئی مرتبہ کھل کر کے انسان کی زبان پر یا اس کے اعمال میں نظر آ جاتی ہیں. ہزار وہ چھپانے کی کوشش کرے, یا تو اس کا کوئی قول یا اس کی کوئی بات یا اس کا کوئی عمل ظاہر کر دیتا ہے کہ نیتوں کا کیسا ہے. اسی طریقے سے احادیث مطہرہ, سنت نبویہ کا جو مقام و مرتبہ انسان کے دل میں ہونا چاہیے, یہ اس کی زندگی کے آثار, اس کے زندگی کے اقوال, اس کے زندگی کے اعمال اور اس کی زبان سے کہیں نہ کہیں ضرور نظر آ جاتے ہیں. معزز حاضرین, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ کہہ دیا کہ مجھے قرآن اور قرآن جیسی ایک اور چیز اسی کے ساتھ عطا کی گئی, تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہی سنت ہے جس کو اللہ کے نبی نے ایک اور حدیث میں ایسے فرمایا کہ ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما ان تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنتی, کہ میں تم لوگوں میں دو ایسی چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ جب تک تم ان کو مضبوطی سے تھامے رکھو گے کبھی گمراہ نہیں ہوگے, ایک اللہ کی کتاب اور دوسری میری سنت. اور یہی بات اللہ تعالی نے قرآن مجید میں اس انداز سے فرمائی, فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ, اگر کسی مسئلے میں اختلاف ہو جائے, کوئی مسئلہ پیچیدہ ہو جائے, آپس میں اختلاف کا سبب بنے, تو اس مسئلے کا حل اللہ اور اس کے رسول کے پاس تلاش کر لو. فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ, اگر تمہیں اللہ اور آخرت پر مکمل ایمان ہے. اللہ سے مراد اللہ کی کتاب, اللہ کے رسول سے مراد نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتیں. اس میں اختلافات کے حل تلاش کیے جاتے ہیں, تو قرآن کا جو مقام ہے, قرآن کا جو مرتبہ ہے, قرآن کی جو تعظیم ہے, وہی بالکل تعظیم حدیث کی ہے, سنت نبویہ کی ہونی چاہیے. ہاں, قرآن کا مرتبہ بعض اعتبار سے حدیث سے ایسے بلند ہے کہ آپ نماز میں قرآن کی تلاوت کر سکتے, احادیث نہیں پڑھ سکتے.
یہ قرآن کا امتیاز ہے. یہ بھی ضرور ہے کہ قرآن کے الفاظ بھی اللہ تعالیٰ کے، قرآن کے معنی بھی اللہ تعالیٰ کے ہیں، جبکہ احادیث سے متعلق جو بھی اللہ کے نبی کہتے ہیں الفاظ اللہ کے نبی کی اپنی زبان کے ہوتے ہیں، لیکن حقیقت میں بولنے والا اللہ تعالیٰ ہوتا ہے، بلوانے والا اللہ تعالیٰ ہوتا ہے، بات اللہ کی ہوتی ہے، الفاظ اللہ کے نبی کے ہوتے ہیں. اور اسی طریقے سے قرآن کے ایک ایک حرف کے پڑھنے پر 10-10 نیکیوں کا اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا، یہ بالکل حدیث کی ایک ایک حرف پر نیکیوں کے تعلق سے بات ویسے نہیں آتی ہے. لیکن جہاں پر حجت لینے کی بات ہو، دلیل لینے کی بات ہو، اتباع کرنے کی بات ہو، بات کو ماننے کا مسئلہ ہو، تو جس طریقے سے قرآن کی بات ماننا واجب ہے اس میں کسی بندے کو کوئی اختیار نہیں ہے، بالکل اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کو ماننا واجب ہے، اس میں کوئی اختیار نہیں ہے. جیسے اللہ تعالیٰ حکم دے دے بندے کو قبول کرنا ضروری ہے، ویسے اللہ کے نبی کبھی کسی بات کا حکم دے دے تو بندوں کو اس بات کو ماننا واجب و ضروری ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما آتاکم الرسول فخذوه، اللہ کے نبی جو بھی تمہیں کہہ دے، جو بھی تمہیں دے دے، قبول کر لو، مان لو، لے لو، اس پہ عمل کر لو. وما نہاکم عنہ، اور اللہ کے نبی جس سے تمہیں روک دے، فانتہوا، اس سے رک جاؤ، اس سے رک جاؤ، اسے نہ کرو. اس میں اللہ کے یہ الفاظ بالکل صاف الفاظ ہیں، واضح الفاظ ہیں کہ اللہ کے نبی جو کہتے ہیں اس کا ماننا تم پہ ضروری ہے، اللہ کے نبی جس سے روکتے ہیں اس سے تمہیں رک جانا ضروری ہے. اور اللہ نے یہ فرمایا من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے اللہ کے رسول کی اطاعت کی، درحقیقت اس نے اللہ کی اطاعت کی، جس نے اللہ کے نبی کی بات مانی اس نے گویا اللہ کی بات مانی. لیکن بڑے افسوس کا مقام ہے، بڑے افسوس کا مقام ہے کہ ہم یا تو یہ سب کچھ جانتے ہوئے یا پھر اس سے انجانے میں سنتوں کے تعلق سے ہمارا مسئلہ کچھ مختلف ہے، ہمارا ایمان کچھ مختلف ہے، ہماری سوچ کچھ مختلف ہے. کوئی بات اللہ کے نبی کے تعلق سے ہمیں پہنچتی ہے، شریعت کا کوئی مسئلہ ہمیں معلوم ہوتا ہے، تو قبل اس کے کہ ہم اس پہ عمل کریں، بجائے اس کے کہ اس کو قبول کر لیں، ہمارا یہ رواج ہے، ہمارا یہ طریقہ ہے کہ ہم پوچھتے ہیں کہ واجب ہے کہ سنت ہے، یہ فرض ہے کہ سنت ہے. جب کہا جاتا ہے فرض ہے تو کسی حد تک قبول کے آثار نظر آتے ہیں، کسی حد تک قبولیت کے آثار نظر آتے ہیں، اور جب کہا جائے کہ سنت ہے تو مسئلہ بالکل ٹھپ ہو جاتا ہے، مسئلہ گویا مکمل ہوا اس کی نکل جاتی ہے جب پتہ چلتا ہے کہ سنت ہے. یعنی سنت ہے مطلب چھوڑ سکتے ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، چھوڑا جا سکتا ہے. ہاں ایک اعتبار سے فقہا کے نزدیک جو فقہ جنہوں نے لکھی، احکام جنہوں نے بیان کیے، انہوں نے بات ضرور لکھی ہے کہ بعض واجبات ہیں جس کے نہ کرنے پر گناہ ہوگا، وہیں پر بعض سنتیں ہیں جس کے کرنے پر ثواب ہوگا، نہ کرنے پر اللہ کی پکڑ نہیں ہوگی. یہ بات اپنی جگہ صحیح ہے، لیکن یہ سوچ کا بن جانا، اس منہج کا بنا لینا کہ سب سے پہلے یہ پوچھیں کہ یہ واجب ہے کہ سنت ہے، جب پتا چلے کہ سنت ہے تو دل آمادہ ہو جاتا ہے اس کو چھوڑنے کے لیے، سکون ہو جاتا ہے کہ ہاں اس کو چھوڑا جا سکتا ہے. جبکہ صحابہ کرام کا طریقہ کیا تھا؟ اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کے تعلق سے کیا فرمایا؟ صحابہ کرام نے اللہ کے نبی کی پیروی میں کیسی مثالیں پیش کی؟ اسے سمجھنے کی، سنت کی تعظیم اپنے دلوں میں رکھنے کی، سنتوں کو اپنی طاقت پر ہمیں اپنانے کی بڑی سخت ضرورت ہے. فرمایا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اذا امرتکم بامر فاتوا منه ما استطعتم واذا نهیتکم عن شیء فاستنبوه، کہ جب میں کسی بات کا تمہیں حکم دے دوں تو جہاں تک تمہاری طاقت ہے اسے کر گزرو، اور جب میں کسی چیز سے روک دوں رک جاؤ اس سے، نہ کرو اس چیز کو.
یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ جب میں کسی بات کا حکم دوں، جب میں تمہیں کسی چیز سے روک دوں، تو کہ اللہ کے نبی نے جس بات کا حکم دیا ہے کیا صرف سنتیں ہیں؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جن چیزوں سے روکا ہے کیا صرف ان کا ذکر حدیث میں ہے؟ بلکہ قرآن بھی پہنچا ہے تو ان کو اللہ کے نبی کی زبانی پہنچا ہے، اللہ کے نبی نے ہم تک قرآن پہنچایا ہے، قرآن بھی اللہ کی طرف سے، حدیث بھی اللہ کی طرف سے، پہنچانے والے قرآن بھی اللہ کے نبی، پہنچانے والے حدیث بھی اللہ کے نبی، تو یہ تفریق کیوں کی جاتی ہے؟ معزز حاضرین، یہ ہمارے یقین کی کمی ہے، ایمان کی کمزوری ہے، یا پھر اللہ کے نبی سے محبت کی کمی ہے کہ ہم سنت کو یہ سمجھتے ہیں کہ اس کو چھوڑا جا سکتا ہے، اس کو لائٹ لے لیتے ہیں، ہلکا ہم سمجھ لیتے ہیں؟ مسئلہ ویسے نہیں ہے، بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے کوئی بات ہمیں پتہ چل جائے تو ہمیں اس پر عمل کرنے کی جستجو ہونی چاہیے، جذبہ ہونا چاہیے، کوشش ہونی چاہیے۔ اذا امرتکم بامر فاتوا منہ ما استطعتم، اللہ کے نبی نے کہا کہ جب میں کسی بات کا حکم دوں تو طاقت بھر کر لو اس کو۔ ہاں طاقت نہیں ہے، کمزور ہے، کوئی مجبوری ہے، کوئی آڑ ہے، تو قرآن کے احکام کے تعلق سے بھی حکم یہی ہے کہ قرآن بھی اگر کسی بات کا آپ کو حکم دے، آپ کی طاقت نہیں ہے تو نہ کریں۔ قرآن نے کہا اقیم الصلاۃ، نماز کی پابندی کرو، قوموا للہ قانتین، اللہ کے لیے نماز میں ٹھہرو۔ جب ٹھہرنے کی طاقت نہ ہو تو بیٹھ کے نماز پڑھ لو، بیٹھنے کی طاقت نہ ہو تو لیٹ کے نماز پڑھ لو، اشارے سے نماز پڑھ لو۔ تو معزز حاضرین، قرآن و حدیث میں فرق نہیں کرنا چاہیے، سنت پر عمل کرنے کے لیے انسان کے دل کا ایک یقین و اطمینان ہونا چاہیے کہ اللہ کے نبی نے جو کہا وہ حق ہے، اس کی اتباع ہم پہ ضروری ہے۔ کیونکہ اللہ کے نبی نے فرمایا اسی حدیث میں جو ابو داؤد کی ہے، قریب ہے کہ کچھ پیٹ بھرے لوگ آئیں گے، دنیا جن کو پسند ہوگی، دنیا داری جن کی خصلت ہوگی، دنیا میں وہ زندگی گزارنے کو اپنی زندگی کا مقصد سمجھ بیٹھیں گے۔ اللہ کے نبی کے جو الفاظ ہیں، الا یوشک رجل شبعان وعلی اریکته یاتیه الامر من امری مما امرت به او نهیت عنه، قریب ہے کہ پیٹ بھرا انسان اپنے صوفے پر ٹیک لگائے بیٹھا ہوگا، اس تک میری کوئی حدیث پہنچے گی، میں نے کسی بات کا حکم دیا ہوگا، میں نے کسی چیز سے روکا ہوگا، تو وہ یہ جواب میں کہے گا کہ لا ندری، ہمیں نہیں پتا حدیث حدیث، ہم نہیں جانتے۔ ما وجدنا فی کتاب اللہ اتبعنا، اللہ کی کتاب میں جو ملے ہم اس کی اتباع کر لیں گے، اللہ کی کتاب میں جو حلال ہے اس کو حلال مان لیں گے، اللہ کی کتاب میں جو حرام ہے اسے حرام ہم سمجھ لیں گے۔ لا ندری، ہم اس کے علاوہ کچھ نہیں جانتے۔ تو اللہ کے نبی نے اس حدیث میں اس بات کی طرف نشاندہی کی ہے کہ کچھ لوگ آئیں گے جو سنتوں پر حرف اٹھائیں گے، سنتوں کے قبول کرنے کے تعلق سے شک پیدا کریں گے، بڑے افسوس کے ساتھ نہ جانتے ہوئے انجانے میں ہمارے ذہنوں میں بات بیٹھ چکی ہے کہ اگر سنت ہے تو اس کو لائٹ لے لو، کرنا ہے کر لو، چھوڑنا ہے چھوڑ دو۔ یہ طریقہ نہیں چل سکتا، یہ طریقہ صحیح نہیں ہے۔ اللہ کے نبی نے جو دیا، اللہ کہتے ہیں ما آتاکم الرسول فخذوہ، اللہ کے رسول نے جو کہہ دیا اس کو لے لو، قبول کر لو۔ امام مالک رحمہ اللہ کے پاس ایک آدمی آیا، کہنے لگا کہ اللہ کے نبی نے احرام کہاں سے باندھا ہے؟ مدینہ میں امام مالک تھے تو آپ نے کہا کہ ذوالحلیفہ سے، ابیار علی سے۔ اس نے کہا کہ میں یہاں سے احرام باندھنا چاہتا ہوں، اللہ کے نبی کی مسجد سے احرام باندھنا چاہتا ہوں۔ تو کہنے لگے مجھے ڈر ہے کہ کہیں تم کسی فتنے کا شکار نہ ہو جاؤ، مجھے ڈر ہے کہ کہیں تم کسی عذاب میں مبتلا نہ ہو جاؤ۔ اس نے کہا کہ وہ کیسے؟ احرام باندھنے پر مسجد نبوی سے عذاب کیسے آ جائے گا، فتنے کیسے آ جائیں گے؟ تو مالک رحمہ اللہ نے کہا، اللہ قرآن مجید میں کہتے ہیں فلیحذر الذین یخالفون عن امره ان تصیبهم فتنہ او یصیبهم عذاب الیم، وہ جو اللہ کے نبی کے احکام کی پیر مخالفت کرتے ہیں، اللہ کے نبی کی سنتوں کی مخالفت کرتے ہیں، انہیں ڈرنا چاہیے، ڈرتے رہنا چاہیے کہ کہیں وہ کسی فتنے کا شکار نہ ہو جائیں، کہیں کی زندگی میں فتنے نہ آ جائیں، کہیں عذاب علیم کا شکار نہ ہو جائیں، دردناک عذاب میں مبتلا نہ ہو جائیں، انہیں ڈرنا چاہیے اس بات سے۔
امام مالک رحمہ اللہ نے بات واضح کر دی کہ سنتوں کی مخالفت کریں گے، اللہ کے نبی کے طریقے کو چھوڑ کر کوئی اور طریقہ اختیار کریں گے تو کوئی بھی فتنہ آ سکتا ہے، کسی بھی عذاب میں مبتلا ہو سکتے ہیں۔ اور اس کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی زندگیوں پر غور کریں، کتنے فتنوں کا ہم شکار ہیں، کتنی آزمائشوں کا ہم شکار ہیں، کتنی تکلیفوں میں ہم مبتلا ہیں، مختلف قسم کی تکلیفیں ہماری زندگیوں میں ہیں۔ کبھی اس طرف دھیان بڑا کم ہی جاتا ہے کہ کہیں یہ ہماری سنتوں کی مخالفت کی وجہ سے تو نہیں ہے کہ ہم نے سنتوں کو بڑا ہلکے میں لے لیا ہے۔ سنت کا مسئلہ جب آ جائے تو بندے کو گویا اختیار ہے، بندے کو کوئی گویا اللہ نے چھوٹ دے دی ہے، لو لو نہ لو نہ لو سب چلے گا، بات ویسے نہیں ہے۔ قرآن میں اللہ کیا فرماتے ہیں، وما كان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم، کسی مؤمن کو عیب نہیں دیتا، کسی مؤمنہ عورت کو عیب نہیں دیتا کہ جب اللہ کوئی فیصلہ کر دے، اللہ کے نبی کوئی فیصلہ کر دے، اللہ کچھ بتا دے، اللہ کے نبی کچھ بتا دے، تو اس کے بعد کسی مؤمن کو حق نہیں پہنچتا کہ اختیار اپنے ہاتھ میں باقی رکھے کہ لے لے نہ لے نہ لے، ایسا اختیار کسی کو باقی نہیں رہتا۔ اذا قضى الله ورسوله، اللہ نے کہا کہ اللہ کوئی فیصلہ کرے، اللہ کا رسول کوئی فیصلہ کرے، اختیار باقی نہیں رہتا۔ ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا، فرمایا اللہ تعالی نے کہ جو اللہ کی نافرمانی کرے، اللہ کے نبی کی نافرمانی کرے، بہت بڑی گمراہی میں وہ جا چکا ہے، بہت بڑی گمراہی کا وہ شکار ہو چکا ہے۔ تو معزز حاضرین، اللہ کے نبی کی سنتوں کو اتنا معمولی میں لے لینا کہ بندہ اختیار میں چلا جائے کہ کرے نہ کرے سب چلے گا، یہ اس کے ایمان کی کمزوری ہے، اللہ کے نبی پر یقین کی کمزوری ہے۔ ہاں میں یہ نہیں کہتا کہ ظہر کی نماز ہو، فجر کی نماز ہو، دوسری عام نمازیں ہوں، اس سے پہلے اور بعد میں سنتیں جو پڑھی جاتی ہیں وہ فرض کے مقام کو پہنچ گئیں، لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ سنتیں بہت سی ہیں۔ اللہ کے نبی نے داڑھی چھوڑنے کا حکم دیا ہے، بندہ لائٹ لے لے کہے کہ چھوڑے نہ چھوڑے سب چلے گا۔ اللہ کے نبی نے ٹخنے سے اوپر پہننے کا حکم دیا، لائٹ لے لے پہننے نہ پہننے سب چلے گا۔ ایسی بہت سی سنتیں ہیں جو ان سنتوں سے ہٹ کر ہیں، جو فرض و سنت نماز میں ہوتی ہے اس سے ہٹ کر ہیں، جس میں ہمارا مسئلہ بالکل مختلف ہے، گویا ہم کو اختیار ہے، ہم چاہے تو کریں چاہے تو نہ کریں۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ اگر لقمہ ہاتھ سے گر جائے تو اسے اٹھا کر کے کھا لو، شیطان کے لیے نہ چھوڑو۔ کتنے ہیں جو گرے ہوئے لقموں کو نہیں اٹھاتے۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ کھانے پینے کے بعد اپنے برتنوں کو، اپنی انگلیوں کو چاٹ لو۔ کتنے ہیں جو اپنے برتنوں انگلیوں کو نہیں چاٹتے؟ یہ سنتیں کہاں گئیں؟ کیوں ہم اس کو یہ سمجھتے ہیں کہ قرآن و حدیث، قرآن کا جو ہے وہ بالکل واجب ہے، سنتوں میں جاتا اختیار ہے، کرو کرو نہ کرو نہ کرو، نہیں۔ معزز حاضرین، اس سوچ کو بدلنے کی ضرورت ہے، اپنے آپ کو مکمل مسلمان بنائیں۔ ادخلوا فی السلم کافہ، مکمل اسلام میں داخل ہو جاؤ۔ ایسے نہیں کہ صرف نماز کی حد تک ہم اسلام میں داخل ہو جائیں، عبادتوں کی حد تک مسلمان ہم باقی رہیں، نہیں، بلکہ ہمیں اپنے پورے معاملات میں، تجارتوں کی اگر بات کر لیں، نعوذ باللہ نعوذ باللہ، حلال و حرام کی تمیز بڑی کم پائی جاتی ہے، فرائض میں ہو سکتا پہلی صف میں ہوں گے، داڑھی بڑی بہترین رکھے ہوں گے، بہت سی چیزیں اچھی نظر آتی ہوں گی، لیکن معاملات میں چلے جائیں، بڑے افسوس کے ساتھ حلال و حرام کی تمیز باقی نہیں رہ گئی ہوتی ہے۔ کہاں گئی سنتیں؟ کہاں گئے اللہ کے نبی کے فرامین؟ معزز حاضرین، اس سوچ کو بدلنے کی بڑی سخت ضرورت ہے، ہمیں صحیح معنوں میں قرآن و سنت کو وہ مقام دینے کی ضرورت ہے جو اللہ نے مقام دیا ہے، سنت کو قرآن کے برابر ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ احادیث میں جو باتیں آتی ہیں وہ قرآن میں آنے کے برابر ہے۔ اگر حدیث صحیح ہو جائے تو قرآن کی آیت اور اس میں حکم لینے کے اعتبار سے، عمل کرنے کے اعتبار سے کوئی فرق نہیں رہ جاتا، کیونکہ اللہ کے رسول کی اطاعت میں اللہ کی اطاعت ہے۔ اللہ کے رسول کی نافرمانی کرو گے تو وہ بالکل اللہ کی نافرمانی ہو جائے گی۔ معزز حاضرین، اللہ کے نبی نے جو کہا سنتوں کے انکار کرنے والوں کی جو صفت بیان کی، پیٹ بھرا، مسندوں پر ٹیک لگائے، آرام سے بیٹھا ہوا،
کہ ایسا تو نہیں کہ ہم بھی اپنی دنیا میں اتنے مست ہیں، اپنے تجارتوں میں، اپنی دنیا سوارنے میں، اپنے واجبات کی ادائیگی میں اتنے مست ہیں کہ حدیث کا مقام ہمارے دلوں میں نہیں رہا، حدیث کا مرتبہ ہمارے دلوں میں نہیں رہا. پتہ چل جاتا ہے کہ اللہ کے نبی کی سنت ہے لیکن ہماری زندگیوں میں عمل دکھائی نہیں دیتا. ایسا کیوں ہے؟ کیا بات ہے کہ ہم نے سنت کو اتنا ہلکے میں لے لیا ہے؟ یہی وجہ ہو سکتی ہے کہ جس کی وجہ سے آج امت مسلمہ مختلف فتنوں کا شکار ہے. امت مسلمہ کے مختلف افراد، ہر کوئی اپنے اپنے تعلق سے سوچے، اپنے اپنے تعلق سے غور کرے کہ وہ فی نفسی کتنے فتنوں کا شکار ہے. اور یہ فتنہ کیا کم ہے کہ آپ کو نیکیوں کی توفیق نہ ملے، آپ کو بھلائیوں کی توفیق نہ ملے، یہ بھی ایک عظیم فتنہ ہے. تو معزز حاضرین، اپنے سوچ کو بدلنے کی بڑی سخت ضرورت ہے، اپنے آپ کو صحیح راستے پہ لانے کی بڑی سخت ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ نے جو مقام سنت کو دیا ہے وہ مقام حقیقت میں ہم اپنے عمل کے اعتبار سے، اپنے یقین و ایمان کے اعتبار سے سنت کو مقام دے سکیں، اس پر ہمیں آنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حقیقی معنوں میں سنت نبویہ کی پہچان کرنے اور اس کی مکمل تعظیم کرنے اور کما حق ہو اس پر عمل کرنے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے. اور اللہ تعالی ہمیں کسی بھی قسم کی مخالفت سے یا کوئی ایسی سوچ جس میں سنت کے تعلق سے ایک ہلکا پن ہمارے دماغ میں، ہمارے ذہن میں، ہمارے عمل میں آ جائے، اللہ تعالی اسے ہمیں محفوظ رکھے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. معزز حاضرین، آپ چاروں ائمہ کو جانتے ہیں، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ، امام مالک، امام شافعی اور امام احمد بن حنبل، چاروں ائمہ کے بہت سے مقلدین ہیں. ان ائمہ نے اپنے مقلدین کو اپنی تقلید سے روکا ہے، ان چاروں سے یہ اقوال منقول ہیں، چاروں نے کھلے طور پہ کہا ہے اذا صح الحدیث فهو مذهبی، کہ کسی بھی مسئلے میں اگر حدیث صحیح ثابت ہو جائے تو وہ میرا مذہب ہے، وہ میرا قول ہے. اور چاروں نے صاف طور پہ کہا ہے کہ جب میری کوئی بات حدیث سے ٹکرائے تو میری بات اٹھا کر کے دیوار پہ مار دو، حدیث اللہ کے نبی کی لے لو. یہ فقہا جنہوں نے فقہ لکھی، یہ ائمہ کرام جن کی فقہ مشہور ہیں، وہ اسی بنیاد پر پوری فقہ موجود ہے کہ فقہ کی کوئی بھی بات اگر حدیث سے ٹکراتی ہے حدیث قبول کی جائے گی، فقہ کی باتیں رد کر دی جائیں گی. یہ ایمان حدیث سے متعلق، یہ ایمان ہونا چاہیے حدیث سے متعلق. میں ایک واقعہ آپ کے سامنے ذکر کروں گا، اس واقعہ کو آپ ہمیشہ یاد رکھیں اور تھوڑا سا عبرت حاصل کریں اس سے. چھوٹا سا واقعہ ہے، ایک آدمی امام شافعی رحم اللہ کے پاس آیا، ان سے آ کر کے اس نے ایک مسئلہ دریافت کیا، ایک سوال پوچھا. سوال پوچھا اس نے کہ مسئلہ ایسے ہے، اس کا جواب آپ بتائیں. تو امام شافعی رحمہ اللہ نے اس بندے سے کہا، حدیث بیان کرتے ہوئے، کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمان ہے، یہ حدیث ہے، اس مسئلے میں اللہ کے نبی کا یہ فرمان ہے، اللہ کے نبی کی یہ حدیث ہے. تو امام شافعی رحمہ اللہ نے جب اسے بات کہی تو اس نے پوچھا اتقول بھی، آپ نے حدیث تو سنا دی کہ آپ بھی اس کے قائل ہیں، کیا آپ اس کو مانتے ہیں، کیا یہی آپ کا جواب ہے؟ گویا ایسا ہے کہ حدیث تو آپ نے سنا دی، اب جواب دیجئے، جواب کیا دینا ہے آپ کو، آپ اس کے قائل ہیں کہ نہیں ہیں، اس حدیث کے مطابق عمل کرنے کو واجب قرار دیتے ہیں کہ نہیں قرار دیتے ہیں. گویا یہ سوال تھا اس کا، اتقول بے، کہ آپ بھی اس کے قائل ہیں، کہ آپ بھی یہی جواب دیتے ہیں. تو کہتے ہیں شافعی رحمہ اللہ کا رنگ اڑ گیا. شافعی نے پوچھا اترانی مجنونن، کیا تو مجھے دیوانہ لگتا ہے، کیا میں تجھے دیوانہ لگتا ہوں؟ اترانی مجنون، کیا تم مجھے دیوانہ سمجھتے ہو؟
یا پھر کہا اترا علیہ زنار، یہ جو بعض لوگ جو غیر مسلمان دھاگا پہنتے ہیں، کیا میرے بدن پہ تم کو زنار دکھ رہا ہے؟ میرے بدن پہ کوئی زنار ہے جو یہ بتاتا ہو کہ میں مسلمان نہیں ہوں؟ ایک اور لفظ میں ہے اترانی خرجت من کنیسہ، کیا تو نے مجھے کبھی کسی کنیسہ سے نکلتے ہوئے دیکھا ہے کہ میں چرچ سے باہر نکلا ہوں؟ مسلمان نہیں ہوں، غیر مسلمان ہوں میں. کیسے کہتے ہو کہ اللہ کے نبی نے کہا تو میں اس پر کچھ کہوں، اللہ کے نبی نے کہا تو میں اپنی کوئی الگ سے رائے رکھوں، میں اپنا کوئی الگ سے عمل رکھوں؟ بڑا سخت انکار کیا انہوں نے. گویا یہ بتا رہے ہیں کہ جن کو حدیث کے معلوم ہو جانے کے بعد حدیث عمل حدیث پہ عمل نہیں کرتے، گویا وہ زنار پہننے والے ہیں، گویا وہ کنیسہ جانے والے ہیں، گویا ان کی عقل جا چکی ہے، مجنون ہیں، دیوانے ہیں وہ لوگ. پھر امام شافعی نے جو حاضرین تھے ان لوگوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ دیکھو ایک بات یاد رکھو، اگر میں کسی مسئلے میں اللہ کے نبی کی حدیث کہہ کر کے اپنا الگ سے کوئی قول رکھوں تو تم سب گواہ رہو کہ میں دیوانہ ہو چکا ہوں، میری عقل جا چکی ہے، میں مجنون ہو گیا ہوں اگر میں حدیث کوئی کہوں اور اپنا الگ سے کوئی قول رکھوں. تو معزز حاضرین، امام شافعی کے اس واقعے سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ حدیثوں کے پتہ چلنے کے بعد کہ بندے کو اختیار باقی رہتا ہے کوئی؟ اللہ کے نبی کی سنتوں کے پتہ چلنے کے بعد کیا بندے کو کوئی اختیار باقی رہتا ہے کہ ہاں لے لے، نہ لے نہ لے، عمل کر لے عمل کر لے، نہ کرے نہ کرے؟ ایسا کوئی اختیار باقی نہیں رہتا، ایسا کوئی اختیار باقی نہیں رہتا. اللہ کے نبی نے جو کہہ دیا گویا اللہ کی طرف سے ہے. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، اللہ کے نبی جو کہتے ہیں اپنی طرف سے نہیں کہتے بلکہ اللہ کی وحی ہوتی ہے، جو اللہ کی وحی بھیجی جاتی ہے وہ اللہ کے نبی کی زبان سے نکلتا ہے. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ قرآن جو نازل ہوا وہ جبریل لے کے آئے تھے، حدیثیں اللہ کے نبی کی طرف سے ہوتی ہیں. نہیں، قرآن بھی جبریل لے کے آئے، احادیث بھی جبریل لے کے آئے تھے، احادیث بھی جبریل لے کے آیا کرتے تھے. کتنے سوال ہیں احادیث مطہرہ میں، اللہ کے نبی سے سوال پوچھا جاتا، اللہ کے نبی کو جواب پتہ نہ چلتا، آپ انتظار کرتے یہاں تک کہ وہی نازل ہوتی، اس کے بعد آ کر کے آپ اس کو جواب دیتے. بہت سی حدیثیں ہمیں ایسی ملیں گی جس میں اللہ کے نبی نے سوال کا جواب نہیں دیا، انتظار کیا، پھر اللہ نے وحی بھیجی، وحی میں قرآن نازل نہیں کیا، وحی میں اللہ تعالیٰ نے اپنا فیصلہ سنایا، وحی میں اللہ نے سنت دی، اللہ کے نبی نے سنت لوگوں کو بیان کر دی، اللہ کے نبی نے سنت لوگوں کو بیان کر دی. معزز حاضرین، یہ طریقہ اپنائیں، اللہ کے نبی کی حدیث کی سنت کے تعلق سے کوئی بات پتہ چل جائے تو آپ اس پہ عمل پیرا ہو جائیں. اللہ کے نبی نے کہا کہ بغیر سترے کے نماز نہیں پڑھنی چاہیے، بغیر سترے کے نماز نہیں پڑھنی چاہیے، نمازی اپنے سامنے کوئی نہ کوئی سترہ رکھ کر کے نماز پڑھے. کتنے ایسے ہیں جو نماز پڑھتے ہوئے سترے کا خیال نہیں رکھتے. اللہ کے نبی نے کہا کہ مسجد میں آ جاؤ تو بغیر دو رکعت پڑھے کہ نہ بیٹھو. ہم میں سے کتنے ایسے ہیں جو اس کی پابندی کرتے ہیں؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ مجلس میں رہو، اگر کوئی دوسرا آ جائے تو مجلس میں پھیل کر کے تھوڑی سی جگہ اس کے لیے بنا دو. کتنے ہیں جو اس پہ عمل کرتے ہیں؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ پڑوسی کو اپنے سے کوئی تکلیف نہ پہنچاؤ. ہم میں سے کتنے ایسے ہیں جو اس حدیث کو ہلکے میں لے لیتے ہیں، اپنے نفس کی خاطر، اپنے فائدے کی خاطر، اپنی انا کی خاطر، اپنے دل کی تسکین کی خاطر. حقیقت میں دل کی تسکین نہیں ہے، دل کو برباد کرنے کے برابر ہے، اپنے پڑوسیوں کو تکلیف پہنچاتے ہیں. کتنے احکام ایسے ہیں؟ پوری زندگی ہے، پوری زندگی کی عادتیں ہیں، پوری زندگی کے آداب و اخلاق ہیں جو اللہ کے نبی نے ہمیں سکھائے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ سنتیں وہ ہیں جو نماز کے طور پر مسجد میں پڑھی جاتی ہیں، نہ پھر روزے رکھے جاتے ہیں، نہ پھر صدقہ خیرات ہوتے ہیں. نہیں، پوری زندگی، آپ کی صبح و شام، آپ کے معاملات، آپ کی زبان، آپ کا سلوک، آپ کا چلنا پھرنا، یہ مکمل چیزیں سنتیں ہیں. اور سنتوں میں بندہ اللہ کے نبی کی خلاف ورزی کرے اسے ڈرنا چاہیے اللہ سے، کہیں فتنے کا شکار نہ ہو جائے، کہیں فتنے کا شکار نہ ہو جائے. تو ہم فتنوں کے شکار ہیں، ہم آزمائشوں کے شکار ہیں، افراد کے طور پر ہو، فیملیز اور خاندان کے طور پر فتنوں کا شکار ہوں، خاندان میں فتنے ہوں،
خاندان میں آزمائشیں ہوں، گھر میں مسائل ہوں، گھر میں مشکلیں ہوں، شہروں میں مسائل ہوں، یا امت مسلمہ بحیثیت امت کسی فتنے کا شکار ہو، تو ان سب کے پیچھے کہیں نہ کہیں اس سنت کا بہت بڑا دخل ہے کہ ہم نے سنتوں کو بہت ہلکے میں لیا ہے. سنتوں پر عمل کے لیے ہم نہیں پوچھتے، ہم سنتوں کو جانتے اس لیے تاکہ اسے چھوڑا جا سکے. فرض ہو تو عمل کر لے، سنت ہو تو چھوڑ دے. سنتیں اس لیے معلوم نہیں کی جاتی کہ اسے چھوڑا جائے، سنتیں معلوم اس لیے کی جاتی تاکہ اس کو لیا جائے، اس پہ عمل کیا جائے. سوچ کو بدلنے کی ضرورت ہے، ایمان پر ایمان کی تصدیق کی ضرورت ہے، ایمان کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے، اللہ کے نبی کے احکام کو اللہ کا فیصلہ ماننے کی ضرورت ہے. کیونکہ اللہ کے نبی جو کہتے ہیں وہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، اللہ کا فیصلہ ہوتا ہے، اللہ کی وحی ہوتی ہے. معزز حاضرین، اپنی زندگیوں کو بدلنے کی کوشش کریں، اپنے گھروں کے ماحول کو بدلنے کی کوشش کریں، اپنی سوچ اور فکر کو بدلنے کی کوشش کریں. اللہ کے نبی کی سنتوں کو وہ مقام دے جو مقام اللہ نے اللہ کے نبی کو اللہ کے نبی کی سنتوں کو دیا ہے، جو مقام صحابہ نے اللہ کے نبی کی سنتوں کو دیا تھا. صحابہ کو پتا چلتا اللہ کے نبی نے یہ کیا، فوری اسے کر لیتے. صحابہ کو پتا چلتا اللہ کے نبی نے روک دیا، فوری اسے رک جاتے. اس طریقے کو اپنانے کی ضرورت ہے، بجائے اس کے کہ ہم یہ معلوم کریں کہ فرض ہے کہ سنت ہے. فرض ہو تو سوچیں عمل کرنے کے تعلق سے، اور سنت ہو تو بالکل لائٹ لے لیں، اس کو ہلکے میں کر کے چھوڑ دیں. یہ طریقہ مسلمانوں کا طریقہ نہیں ہو سکتا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سنتوں کی عظمت، سنتوں کا مقام و مرتبہ اپنے دلوں میں رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ سنتوں کی طاقت پر ہمیں پابندی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. جو غلطیاں ہو جاتی ہیں، اونچ نیچ ہو جاتی ہے انسان ہونے کے ناطے، بشری تقاضے کے طور پر، اللہ تعالی ہم سے اسے درگزر فرمائے، آمین. معزز حاضرین، ایک اعلان ہے اخیر میں. جیسا کہ آپ لوگ واقف ہیں کہ وقف بل کے مسئلے کو لے کر کے حکومت نے جو خامخواہ فتنہ کھڑا کیا ہے، وقف کی جائیدادوں کو ضبط کرنے کے لیے، مسجد و مدرسوں کے زمینوں کو ہڑپنے کے لیے جو ایک نئی چال حکومت نے چلی ہے، اس کا دفاع کرنا، اس کی حفاظت کرنا ہم امت مسلمہ کی ذمہ داری ہے، ہر ایک کی ذمہ داری ہے. ہر ایک شخص کی اپنی طاقت پر جو کر سکتا ہے، اس میں امت کے طور پر مل کر کے، اس میں آگے بڑھ کر کے ان اوقاف کی زمینوں کی حفاظت کی ذمہ داری بڑی اہم ہے. ہاں، اس سے پہلے یہ بھی میں کہہ دوں کہ جو اوقاف کی زمینوں کو ہڑپ کے خود مسلمان بیٹھ گئے ہیں، خود مسلمان اوقاف کی زمینوں پر قبضہ جما کے بیٹھے ہیں، یا اوقاف کی زمینوں کو اپنے کرائے میں، اپنے استعمال میں لے کر کے، بالکل نامینل کرایہ، بالکل چھوٹا سا کرایہ دے کر کے اس کا استعمال کرتے ہیں یا اس کا مینیپولیٹ کرتے ہیں، ان لوگوں کو اللہ سے ڈرنا چاہیے. یہاں پہ بچ جائیں، بچ جائیں، اللہ کے پاس بڑی سخت پکڑ ہوگی، اللہ کے پاس بڑی سخت پکڑ ہوگی. خود ہم نے اپنا گھر کھودا ہے، خود ہم نے اپنے پیر کاٹے ہیں، ہم نے اپنے آپ کو نقصان پہنچایا ہے. اگر ہم نے وقت کا صحیح استعمال کیا ہوتا، وقت کی حفاظت کی ہوتی، تو سامنے والے کی ہمت نہ ہوتی وقت پہ بات کرنے کی. ہم نے معاملات کو بگاڑا ہے، ہم نے وقت کی زمینیں اٹھا کر کے بیچ دی ہیں، جس کی وجہ سے معاملات بگڑ گئے ہیں. معزز حاضرین، دشمن آگے بڑھ جاتا ہے، دشمن اور زیادہ معاملات کو بگاڑنے کی کوشش کرتا ہے. اسلام دشمنی، مسلمانوں اسلاموں کو نقصان پہنچانے کی ہر کوشش کرتی ہے. وہی ایک کوشش یہاں پہ یہ کی جا رہی ہے کہ وقت بل میں کچھ امینڈمنٹس لا کر کے، کچھ مات لا کر کے، کچھ ایسا اسے ڈھیلا کر دیا جائے، کھوکھلا کر دیا جائے کہ اس کے بعد ہر کوئی اسے آسانی سے ہڑپ سکے، حکومتیں اسے ہڑپ سکیں. تو اس کو روکنے کی خاطر مسلم پرسنل لا، جو کہ تمام مسلمانوں کا ایک پلیٹ فارم ہے، مختلف مسالک، مختلف مذاہب کے لوگ جس پر جمع ہوتے ہیں، ان لوگوں نے اپنے طور پر سب مسلمانوں کی نمائندگی کرتے ہوئے، احتجاجات کرتے ہوئے، اور اس کے خلاف اس کی حفاظت کے لیے اقدامات کرتے ہوئے کچھ پروگرام رکھے ہیں، جن میں سے ایک پروگرام 20 نومبر بروز چہارشنبہ 11 بجے تا ظہر خواتین کا اجلاس عیدگاہ قدسہ میں منعقد کیا گیا ہے. 11 بجے صبح تا ظہر کی نماز، خواتین کا اجلاس قدوسہ عیدگاہ 20 نومبر کو رکھا گیا ہے. تو گزارش ہے کہ کثیر تعداد میں خواتین کو پورے پردے کا خیال کرتے ہوئے لے کے جائیں، غیر اسلامی طریقوں سے پرہیز کرتے ہوئے، غیر اسلامی طریقے پر سڑکوں پہ نکلے بغیر سیدھے اپنی عورتوں کو لے کے آ کر وہاں پہنچیں، وہاں پر اجلاس میں شریک ہوں، اپنا احتجاج درج کریں، اور پورے پردے کے ساتھ بغیر کسی پروٹیسٹ کے واپس اپنے اپنے گھروں کو آ جائیں. یہ اسلامی طریقہ ہمیں سکھاتا ہے، اس کا اہتمام کریں. اور دوسرا پروگرام 24 نومبر بروز اتوار بعد نماز عصر، اسی جگہ پر قدوسہ عیدگاہ میں
مردوں کا پروگرام رکھا گیا ہے، اس میں کثیر تعداد میں شریک ہو کر کے اپنے جاگے رہنے کا ثبوت دیں، اپنی ذمہ داری کا ثبوت دیں، اور جہاں تک ہو سکے اپنی طرف سے جو اس میں کوشش ہو سکتی ہو اپنی صلاحیتوں سے قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے، ہندوستانی قانون کا خیال کرتے ہوئے اس وقت کی حفاظت کی پوری جو جتن آپ کر سکتے ہوں کریں. 20 تاریخ کو عورتوں کا اور 24 تاریخ کو مردوں کا اس اجلاس میں شریک ہو کر کے حکومت پر ایک اخلاقی دباؤ اور ایک جمہوریتی دباؤ بنانے کی کوشش کریں کہ ایسا کوئی قدم نہ اٹھائیں جس میں مسلمانوں کو، امت اسلامیہ کو، مسلمانوں کی جائیدادوں کو ہڑپنے کی جو بد نظر ہے اس سے حفاظت کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے اسلام کی، اپنے اسلامی اقدار کی اور تمام اخلاق کی حفاظت کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ دشمنوں کی سازشوں سے، اسلام دشمنوں کے مکر و فریب سے مسلمانوں کی، امت اسلامیہ کی اور امت اسلامیہ کے املاک و اموال کی حفاظت فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.